اللہ اللہ نبی کا گھر آنا اللہ اللہ نبی کا گھر آنا یہ گھر آنا میرا گل بنا ہے اس میں نسل ہے فاطمہ ہے اس میں نسل ہے فاطمہ ہے اس گھر آنے میں مشکل کشا ہے اللہ اللہ سيدا
ہماری 24 ربیع الاول اور 25 ربیع الاول 24 ربیع الاول اور 25 ربیع الاول یعنی یہ جمعہ نہیں اگلا جمعہ اور ہفتہ درگاہ عالیہ حسین آباد شریف شکر میں حضور کا میلاد ہے یہ دعوت حسین غریب بجانے سے ایسا ہوتا ہے رہے گا یہی ان کا چرچا رہے گا بڑے آگ ہو جائیں جل جانے والے چمک تم سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا تو چمکانے والے دوستو عزیزوں حضور حسین غریب دعا فرمائیں گے اپنے اپنے مقصد پہ آپ کریے گا اور مرشد کریم کا فرمان ہے کہ اس میلاد شریف کے موقع پہ عورتوں اور بچوں کو نہیں لانا حالات پیچیدہ ہیں حالات اچھے نہیں ہیں تو دوستو مرشد کریم کے فرمان پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ اللہ آپ کا بیڑا پار فرمائے گا دوسری بات بھی عرض کرتا چلو کہ سائیں دعا فرمائیں گے سب سے پہلے اپنے مرشد کے لیے دعا سبحان اللہ اپنے مرشد کے دعا کریں اللہ ان کو حافظ سے حفظ عطا فرمائے ان کو گزری حیاتی عطا فرمائے ان کا سایہ قابل سے عطا فرمائے اور مرشد کریم کو صحت کے بعد صاحب زادہ سائیں عطا اللہ شاہ بادشاہ کراچی میں زیر علاج ہے اللہ ان کو بھی کامل صحت عطا فرمائے اللہ ان کو بھی کامل صحت عطا فرمائے ان کو حضور حیات بھی عطا فرمائے مرشد کریم کے رخت جگر ہیں اللہ ان کو سلامت فرمائے ان کے اہل خانہ کی خیر فرمائے مرشد کریم کے تمام بچوں کے طرف خیر فرمائے ان کے بچوں کی سب کے اللہ تعالی ہم سب کے بچوں کی خیر فرمائے دوستو عزیزوں ایک بات اور آپ سوچنا چلو یہ لائیو پروگرام چل رہا ہے ہمارے پیج کا مرشد حسین پیج کا یہ لائیو پروگرام چل رہا ہے پوری دنیا میں لوگ دیکھتے ہیں پوری دنیا لاکھوں لوگ دیکھتے ہیں اس پروگرام کو دوستو اس پروگرام والوں کے لیے لائیو پروگرام جو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی وہ گھر بیٹھے ہیں کاروبار میں بیٹھے ہوں آفس میں بیٹھے ہوں ان کے لیے بھی دعا ہو رہی ہے بابا صاحب گھر بیٹھے آنے والے اللہ تعالیٰ ان کا وہیں بیٹھے بیٹھے بڑا چاہیے دعا فرمائیں گے اپنے اپنے مقصد پہ آمین کریں اللہ تعالیٰ ان کو سلامت فرمائے اللہ آمین آمین چاو آمین اللهم صل على محمد حضور حسین کریم کی طرفاں